السلام علیکم دوستوں، نور پروڈکشن کے ساتھ میں ہوں ڈائریکٹر نور بلوچ، اور آج میں آپ کو ایک اسپیشل مہمان سے ملانا چاہتا ہوں جس نے ہمارے گڈانی میں مائکرو آرٹ میں ایک بہت ہی بڑا نام کمایا۔ السلام علیکم بدر خان۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں بھائی؟ خیریت سے ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور آپ کیسے ہیں؟ اللہ الحمدللہ، اللہ کا کرم ہے۔ بدر خان، میں سب سے پہلے آپ کو یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ اس فیلڈ میں کیسے آئے، کیسے آپ کو اس فیلڈ کا شوق چلا؟ جی، ایکچولی پہلے تو میں ایک آرٹسٹ تھا، اور جب میں نے بالی ووڈ کی فلم مکی میں دیکھا تو اس میں فلم کا جو ہیروئن ہے وہ مائکرو آرٹسٹ ہے، وہ باقاعدہ چیزیں بنا رہا تھا، تو میں اس سے متاثر ہو کر میں نے سوچا کہ میں بھی ایسا مائکرو آرٹسٹ بنوں، لیکن میں نے سوچا کہ میں یہ فیسلٹیز کہاں سے لیا، میرے پاس کوئی فیسلٹیز نہیں تھا، تو آہستہ آہستہ میں نے کشتیاں بنانا اسٹارٹ کیا، اور سب سے چھوٹے چھوٹی کشتی، پھر اپنی کشتی کو سائز چھوٹا کرتا گیا، پھر آخر کار میں نے بہت ہی چھوٹا یہ جو مائکرو بوٹ بنایا ہے لکڑی سے، بہت چھوٹا ہے۔ جی دوستو، آج میں آپ کو اتنا بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو چیونٹی کی قد کا جو بوٹ بنایا ہے وہ آج ہمارے پاس موجود ہے، آپ کو میں اس کی جو ہے بالکل ڈیٹیل اس کو آپ کو دکھاؤں گا کہ کس طرح اس نے اس بورڈ کو ڈیزائن کیا، کس طرح اس کو بنایا، کس طرح اس نے محنت کی، کن کن چیزوں کی اس کو ضرورت پڑی، کیسے اس نے یہ دماغ میں آیا۔ تو بدر خان، اور میں آپ کو، چلو ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس کی جو قابلیت ہے وہ جو بورڈ ہے ہم اس کو آپ کو دکھاتے ہیں۔ دوستوں، آپ کی پیش خدمت میں ہے سب سے دنیا کا سب سے چھوٹا بورڈ جو بدر خان صاحب نے اس کو آرٹ کیا ہے، جو چونٹی کے برابر ہے، بالکل یہ چھوٹا، اس کو ہم نے زومنگ پہ رکھا ہوا ہے تو اسی وجہ سے آپ کو ایک بڑا جو ہے بوٹ دکھائی دے رہا ہے، اور آپ بالکل دیکھ سکتے ہو کہ کس طرح سے جو ہے اس کو بنایا گیا ہے۔ آپ کو میں چاروں سائڈ کا معائنہ کرا سکتا ہوں، دیکھنا، دیکھو بھائی، یہاں سے دیکھو، پل دیکھو، صاف ستھرا دیکھو کہ کس طرح سے جو ہے اس کو بنایا گیا ہے، کس طرح مہارت سے اس کو ڈیزائن کیا گیا ہے۔ آپ صاف ستھرا بالکل عام آنکھوں سے بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ کس طرح اس بوٹ کو بنایا گیا ہے، دیکھو بھائی، ایک خوبصورت انداز سے اس کو آرٹ کیا گیا ہے، بڑی محنت کی گئی ہے اس پہ، اور بڑے تسلی کے ساتھ اس کو بنایا گیا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے چھوٹا بوٹ ہے بھائی، یہ دیکھیں بھائی، اس کی خوبصورتی دیکھیں بھائی، چاروں اطراف سے دیکھیں، چاروں اطراف سے اس بورڈ کو دیکھیں آپ، کس خوبصورت انداز سے بنایا گیا، ایک بہترین کام کیا گیا ہے مائکرو آرٹ کی فیلڈ میں جو ہے، وہ ایک بہترین سا کام کیا گیا ہے، اور میں کہہ رہا ہوں کہ میں اپنی عام آنکھوں سے اس کو دیکھ رہا ہوں، اور آج آپ لوگوں کو کیمرے کی نظر سے میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں، لیکن ایک بہت بہت ہی بہترین کام کیا گیا ہے، ماشاءاللہ، دیکھیں بھائی، دیکھیں بھائی، آپ پورا دیکھیں، آپ جی دوستوں، آپ لوگوں نے معائنہ کیا کس طرح سے بورڈ کو ڈیزائن کیا گیا ہے، آپ لوگوں کو میں نے بالکل نزدیکی سے بالکل سین بالکل صاف ستھرا اس کو میں نے آپ کو معائنہ کرایا، آپ کو دکھایا، تو آپ ذرا سوچیں، میں بھی بالکل سوچ رہا ہوں کہ کس طرح اس کو، مطلب ماشاءاللہ کتنی مہارت کے ساتھ جو ہے اس کو بنایا گیا ہے۔ میں بدر خان صاحب کا بنتا ہی مشکوک ہوں، شکر گزار ہوں، اور اس کی جو ہے اس قابلیت کو، اس ٹیلنٹ کو میں بالکل بالکل تہ دل سے سلام کرنا چاہتا ہوں اور سلام کرتا ہوں، اور جو ہے میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگ جو میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائکس کریں اور کمنٹس کریں۔ جی شکریہ، اللہ حافظ، مہربانی۔